बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 मई है और दिन है सोमवार का। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में अहम समाअत की जो अहम समाअत थी उस समाअत का मुकम्मल अहवाल मैं आपके सामने रखता हूँ और इस बात के बारे में बताता हूँ कि आज लंबी तारीख जो है वो क्यों पड़ी है। अदालत के बाहर जो कुछ हो रहा है उस पर भी बात करेंगे, लेकिन वो बाद में बात करेंगे। आज जब समाअत शुरू हुई तो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील हैं सजील सवाती साहब, वो आए। उन्होंने बताया कि उनका ये रिव्यू है, रिव्यू एप्लीकेशन है, कुछ उन्होंने पॉइंट्स बताए। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि जी बिल्कुल आपको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, जो नुकात आपने उठाए हैं, और ये भी देखा जाएगा कि आपका लोकस स्टैंड क्या है, आपका हक़ दावा क्या है, और कुछ ऐसे नुकात हैं जिनको कंसीडर किया जाना चाहिए, हम गो थ्रू करना चाहते हैं, और इसलिए हम इस पे सूबों को भी नोटिस करते हैं, तमाम पार्टीज़ को भी नोटिस करते हैं, वफाक को भी सुनेंगे, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को भी। तो ये बताएं कि आपको कितना टाइम लगेगा, दलाइल के लिए कितना टाइम चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे 2 से 3 घंटे जो हैं वो चाहिए, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं अदालत का जो रिव्यू का एक दायरा इख्तियार है, दायरा कार है, उसके ऊपर भी बात करूँगा कि यहाँ पे मामला रिव्यू से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि मैं 188 का जो दायरा इख्तियार है उस पर बात करूँगा, 184(3) पर बात करूँगा। और क्योंकि मसला ये होता है कि रिव्यू में आप नए ग्राउंड्स नहीं ले सकते, आपने सिर्फ ये बताना होता है कि अदालत क्या अपने फ़ैसले में कोई ऐसी चीज़ जो छोड़ गई हो, अदालत को बताई गई हो, अदालत को कंसीडर ना किया हो, कोई ऐसा फैक्चुअल अदालत गलती कर गई हो उस फैसले में, तो ये चीज़ें रिव्यू में रखी जाती हैं। उसका स्कोप बहुत लिमिटेड होता है, लेकिन वो कहते हैं कि इसका स्कोप लिमिटेड इसलिए नहीं है कि ये ज़ाहिर है कि इंपॉर्टेंट मामला था, 184(3) के तहत सुना, फैसला दिया, तो जहाँ पे अपील ना हो, वैसे तो नीचे अदालतों से हो के आता है मामला, तो यहाँ पे इसका स्कोप जो है वो सिर्फ रिव्यू का क्या तक नहीं होगा, इसका रिव्यू ज़रा वसी होगा। उसके बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि आपको कितने दिन चाहिए तैयारी के लिए, तो उन्होंने कहा जी मुझे 10 दिन चाहिए। तो उसके बाद बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब आ गए। उन्होंने कहा जी आपने 90 दिन में इलेक्शन का कहा था, 14 मई गुजर चुकी है, आइन का कत्ल किया गया है, निगरान हुकूमतें गैर आइनी हैं, और 12 करोड़ का सूबा जो है वो उसकी नुमाइंदगी नहीं है, और ये रिव्यू उन्होंने ज़रूर दायर किया, लेकिन स्टे तो कोई नहीं है जो आपको 14 मई का ऑर्डर है उसके ऊपर, तो आपके फ़ैसले पर अमल होना चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि इससे पहले कि हम अपने ऑर्डर पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए डायरेक्शन दें, क्योंकि एक रिव्यू आ चुका है, इनके पास रेमेडी थी, तो हम रिव्यू का फ़ैसला कर दें, फिर फाइनल हो जाएगा हमारा फ़ैसला, तो उसके बाद बिल्कुल हम डायरेक्शन देंगे जो भी देनी होगी। उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि क्योंकि कल एक और अहम मामला हमारे सामने है समाअत के लिए, वो नैब तरमीम वाला, तो हम अगले सोमवार या मंगल को इस केस को जो है वो समाअत के लिए रख लेते हैं, क्योंकि पहले चीफ जस्टिस ने पूछा था कि जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं कि आप 2 दिन में क्यों नहीं आ जाते तैयारी करके, आपको 10 दिन ही क्यों चाहिए। तो उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा चलें हम अगले सोमवार और मंगल को इस केस की समाअत कर लेते हैं। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि अगर ये तैयार हैं तो शुरू करें दलाइल, और कल से शुरू कर दें। तो फिर चीफ जस्टिस ने कहा देखें अगर तो सुप्रीम कोर्ट को यकीन दहानी कराई जाती और मुतमईन कराया जाता इलेक्शन की तारीख के हवाले से, तो ये बात यहाँ तक की चीफ जस्टिस ने। उसके बाद जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें शुरू हुई, क्योंकि पीडीएम के लिए तो आज एक सरप्राइज़ था ही, लेकिन इमरान खान साहब के लिए भी बड़ा 2 टोक पैगाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान का था। वो क्या था वो मैं आपको बताऊँगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बड़ा इज़हार तशवीश किया जो इस वक्त पाकिस्तान के हालात हैं, सूरत हाल है, जो तसादुम की सूरत हाल है। उन्होंने कहा कि इस वक्त इदारे जो हैं वो संजीदा जो है वो अंडर थ्रेट हैं, बड़े सीरियस थ्रेट्स हैं, इदारों को उनको चैलेंज किया जा रहा है, रेडिक्यूल किया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि जो बाहर आप देखें कि बाहर इस वक्त बड़ा शदीद जो है वो, यानी मुल्क भर में शदीद वायलेंस हो रहा है, अदालत इस सारे में आंखें बंद नहीं कर सकती, और माहौल पर अमन रखें। मुश्किल वक्त में अल्लाह करीम सब्र का कहता है, रिटेलिएशन का नहीं कहता। यही मुआशरे के लिए डिवाइन मैसेज है कि आप जो है वो सब्र से काम लें। लेकिन मसला यह है कि इस वक्त कोई भी सब्र से काम नहीं ले रहा, इसको कोई भी कंसीडर नहीं कर रहा। इस वक्त भी जो फेडरल गवर्नमेंट है वो आलमोस्ट हेल्पलेस है, लोग बंगले फलांग रहे हैं। ये पीडीएम वालों की बात हो रही है, मौलाना के मदरसे के तलबा की बात हो रही है। उन्होंने कहा लेकिन हमने काम करना है। बहरहाल हम 3-4 दिन देखते हैं कि क्या सूरत हाल होती है। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने कहा कि 90 दिन में इलेक्शन कराना सुप्रीम कोर्ट की चॉइस नहीं, ड्यूटी है, और आइन और उसकी वायलेशन के दरमियान अगर कोई खड़ा है तो वो सुप्रीम कोर्ट है। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि फिर जिनको आप कह रहे हैं कि जिन्होंने जो दरमियान में खड़े हैं उनको एतमाद भी तो देना कि वो काम करें। इदारों का एहतराम होना चाहिए, अवामी हकूक़ का एहतराम होना चाहिए। लोग ज़ख्मी हुए गोलियों से, लोगों के सरों में लोगों की हेड इंजरीज हुई, और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमन हो, तरक्की हो, और जो इलेक्शन है वो जमहूरियत की बुनियाद है। जमहूरियत रूल ऑफ लॉ में चल सकती है, और आपको जो है वो हाई मॉरल ग्राउंड्स लेनी चाहिए। ये पहली मरतबा यहाँ पे कहा, आगे तो कैटेगोरिकल कहा इमरान खान के लिए पैगाम यह था कि आप हाई मॉरल ग्राउंड्स लें। एग्जेक्टिव अपोजिशन दोनों जो हैं वो उन दोनों को कोशिश करनी कि हाई मॉरल ग्राउंड लें,
اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ باہر اس وقت ہو رہا ہے اوور آل پاکستان کے حالات، جو کچھ ہوا ہے، جو پی ٹی آئی نے ریئیکٹ کیا، جو لوگوں نے ریئیکٹ کیا، جو عوام پاکستان نے ریئیکٹ کیا، اور جس طرح صورتحال اس پہ بات ہو رہی، تو انہوں نے کہا باہر جو اس ماحول ہے اس میں آئین پر عمل کون کرائے گا؟ ہمارا آرڈر ہوا میں تو ہوتا نہیں ہے، اور ایک سائڈ جو ہے وہ ایک سائڈ تو ہائی مورل گراؤنڈ لے تاکہ ہم عدالت دوسری کو الزام دے سکے، بلیم دے سکے۔ یہ بار بار عمران خان صاحب کے لیے پیغام تھا کہ خان صاحب آپ کو اگر الیکشن چاہیے تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ملک کے اندر ماحول کو ذرا ٹمپریچر کو اس کو لو کریں، نیچے لے کے آئیں، تاکہ حالات ایسے بنیں کہ الیکشن ہو سکیں۔ اس وقت جو حالات ہیں، صورتحال ہے، اس میں تو الیکشن ہو نہیں سکتے، اور عدالت یہ نہیں کر سکتی کہ آرڈر دے دے جو امپلیمنٹ ہی نہ ہو سکے۔ علی ظفر صاحب نے کہا دیکھیں ہمارے جو مذاکرات کے لیے مذاکراتی ٹیم کے 2 ممبران ہیں وہ گرفتار ہیں، شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری، تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے۔ حکومت پوری کوشش کر رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہ کرے، آئین پر عمل نہ کرے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا دیکھیں فروری میں جب یہ ہم نے کیس سنا شروع کیا تھا تو اس وقت صرف ایک سائڈ جو ہے وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہی تھی، آج حالات مختلف ہیں۔ یہاں انہوں نے کہا نہیں ہے، لیکن یہاں پہ بھی اشارہ یہی تھا جو اس وقت پروٹیسٹ اور جو کچھ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل پاکستان سے کہا کہ آپ مذاکرات شروع کیوں نہیں کرتے؟ اٹارنی جنرل کا پاکستان نے کہا منصور عثمان عوان صاحب نے کہ میں پہلے شخص تھا جس نے مذاکرات کی بات کر کے ان کو بٹھایا، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ مزید ٹائم دیا جائے، دونوں سائڈوں پہ اچھے اور بیلنس لوگ تھے اور ملک کو کرائسس سے نکالنا چاہیے، تھوڑا وقت اور مل جاتا تو مذاکرات کے ذریعے معاملات طے ہو سکتے تھے، کیونکہ حکومت کہہ رہی تھی کہ ہم 30 جولائی کو اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں، اس طرح کی انہوں نے بات کی۔ اور جو بیرسٹر علی ظفر صاحب نے جو باتیں کی اس پہ انہوں نے کہا کہ آپ ایسے نہ کریں، جو پیچھے ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ علی ظفر صاحب نے کہا کہ جو ہائی کورٹ میں ہوا میں خود دیکھ کے خوف زدہ ہو گیا، لوگوں میں خوف و راز پیدا ہوا پوری قوم میں، اور کہ نام نہاد جمہوری حکومت نے جو کچھ کیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کو دیکھیں اگر وہاں پہ غلط ہوا ہائی کورٹ میں تو آپ کو ریلیف بھی عدالت نے دیا۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے کہا کہ جو کچھ اس گرفتاری کے رد عمل میں ہوا وہ کیا ہونا چاہیے تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم بہرحال یہی کہتے ہیں کہ آپ دونوں اطراف جو ہیں وہ بات چیت جاری رکھیں، اور اٹارنی جنرل صاحب آپ بھی دیکھیں کہ مذاکراتی ٹیم کو اگر باہر آنے کی اجازت مل سکے تاکہ حالات مزید خراب نہ ہوں اور معاملات بہتری کی طرف جائیں۔ اور جس طرح کی بیان بازی ہو رہی ہے وہ بھی ایک افسوسناک ہے، شدت بڑھتی چلی جا رہی ہے، مخالفت بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور سب سے بڑی دشمن جو ہے وہ زبان ہوتی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا، اٹارنی جنرل پاکستان نے کہا کہ چیف جسٹس نے کہا کہ کیونکہ انہوں نے اٹارنی جنرل پاکستان نے کچھ اور باتیں کی تو چیف جسٹس نے کہا کہ سیاست کا ہمیں نہیں معلوم، ہم تو قانونی بات چیت کر رہے ہیں، سیاسی باتوں کے بارے میں ہم جاننا بھی نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم چلتا رہے، ہم تو اس کے چلنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کنسنٹریشن کریں، ڈائلاگ کریں، کمپرومائز کریں، اور ساتھ ہی چیف جسٹس نے کہا کہ بال اب جو ہے وہ اٹارنی جنرل کی کورٹ میں ہے، اگر حکومت جو ہے اس چیز کی ڈائلاگ کی حوصلہ افزائی کرے تو علی ظفر کے کلائنٹ کو بھی جو ہے وہ دیکھنا ہوگا، یعنی عمران خان صاحب کو، اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ آنیسٹ رہنا چاہیے۔ ہم یہ سماعت پرسوں بھی رکھ سکتے تھے، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے اس میں شاید سماعت یہ نہیں ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ میکینیکل کام نہیں کرتی، کنڈکٹ بھی سپریم کورٹ دیکھتی ہے کہ اگر کسی کو ہم نے ریلیف دینا ہے تو اس کا کنڈکٹ کیا ہے۔ معیشت رک چکی ہے، موٹر وے سے میں کل آیا تو سڑکیں خالی پڑی تھیں، موٹر وے خالی پڑی تھی کیونکہ کاروبار رک چکا ہے، اور بڑی گاڑیاں ویسے تو چلتی رہتی ہیں لیکن مجھے نظر نہیں آئیں۔ حالات بدلے ہوئے ہیں، معیشت کا پہیہ رکے گا تو اور خرابی ہوگی، دونوں اطراف سے شدید وائلنس ہو رہا ہے اور تحمل کا مظاہرہ نہیں ہو رہا جو کہ ہونا چاہیے۔ اس ماحول میں ہمیں عوام پاکستان کو امن کی طرف لے جانے کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے، خوف اور غصہ جو ہے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ علی ظفر صاحب نے کہا کہ میں تو جب دلائل دوں گا تو صرف آئین کی بات کروں گا، قانون کی بات کروں گا، سیاسی باتوں پر نہیں جاؤں گا۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ عدالت جو ہے وہ عدالت اس ماحول میں آئین کو کیسے دیکھے، پولرائزڈ سوسائٹی ہے، نتائج کون تسلیم کرے گا اگر الیکشن ہو بھی گئے، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے پھر کیٹیگوریکل کہا، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو ریلیف چاہیے تو آپ ہائی مورل گراؤنڈ لیں، یہ پیغام آپ کو دینا چاہتے ہیں۔ 90 دن میں الیکشن ضروری ہیں، ہم وہ بھولے نہیں ہیں، اپنی بات سے ہٹے نہیں ہیں، لیکن اجمل میاں صاحب کی ایک ججمنٹ ہے اس کو انہوں نے حوالہ دیا، انہوں نے کہا خدا نہ خواستہ اگر حالات اس طرف نہ چلے جائیں کہ لاء جو ہے وہ خاموش ہو جائے، بہر صورت امید کرتے ہیں کہ دونوں سائڈوں سے ادراک ہوگا موجودہ حالات کا، اور نوٹسز کیے، اور انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ انہوں نے اٹارنی جنرل کو کہا کہ آپ کے کلائنٹس نے جو ہے وہ ان پروسیڈنگس کو سپورٹ نہیں کیا، ورنہ ریویو جو ہے
ریویو آپ کی طرف سے آنا چاہیے تھا۔ اب بڑی سادہ بات ہے، ایک تو پی ڈی ایم کو سرپرائز ملا ہے، جو باہر آ کے بیٹھیں کہ اگر بیٹھنا ہے تو ٹھیک ہے پھر بیٹھو، اب 8 دن کے لیے ان کو بیٹھنا پڑے گا، جو اعلان کر کے آئے ہیں کہ ہم جہاد پہ جا رہے ہیں، واپس نہیں آئیں گے۔ اور دوسرا، عمران خان صاحب کو واضح پیغام ہے کہ خان صاحب الیکشن آپ کو چاہیے تو آپ ٹمپریچر کو نیچے لائیں، لوگوں میں ذرا تھوڑی سی ایک امن کی فضا پیدا ہو، جو ری ایکشن ہے، جو غم و غصہ ہے اداروں کے حوالے سے وہ کم ہو۔ جو کچھ ہوا وہ خان صاحب خود کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، جس طرح سے تنصیبات کے اوپر جو کچھ ہوا اس کے اوپر سپریم کورٹ یہ چاہتی ہے کہ اس چیز کو جو ہے وہ خان صاحب بھی سارٹ آؤٹ کریں اور اس ٹمپریچر کو بھی نیچے لائیں، تاکہ حالات ایسے بنے الیکشن والے۔ ان حالات میں تو الیکشن جو ہے وہ ہو ہی نہیں سکتا جس حد تک ٹمپریچر جو ہے وہ اوپر چلا گیا ہے۔ تو یہ حالات ہے، یہ صورتحال ہے۔ باقی انشاءاللہ بات کریں گے۔ ہمارے بہت سے دوستوں نے وہاں سے لاہور ہائی کورٹ سے ویڈیوز کی ہیں عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے، باقی ان سے وکیل سے مزید بات کر کے انشاءاللہ اس پہ میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا، لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ عمران بھائی جو ہیں وہ آ جائیں گے۔ بہرحال تفصیلی بات اس پہ نیکسٹ ویڈیو میں کرتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا آمین۔ اللہ حافظ۔